جبن سلف عدة شعام أرسلان اچھلے ہو جی شبی بھائی چلو نا جی السلام علیکم بھائی ٹھیک ہو جی نہ یو اندر ڈائی مارو کچھ نہیں ہوندا ریلیکس ہو اے اولمپک والے سٹائل نالو پھر دے کیا ہے فیصل بھائی پھر دوستوں چلو جی شامی Don't be blind, they're doing it for me.